ناظرین السلام علیکم، میں احمد راحیل پاشا آپ تمام ناظرین کا پروگرام افطار ٹائم میں دلی خیر مقدم کرتا ہوں۔ افطار ٹائم ایک ایسا پروگرام ہے جس میں آپ رمضان سے متعلق، روزے سحر سے متعلق کوئی بھی سوال کر سکتے ہیں۔ کسی بھی طرح کا سوال ہے، تجسس سے کنفیوژن ہے تو اب آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، پروگرام میں کال کر سکتے ہیں۔ نمبرات لگاتار اسکرول ہو رہے ہیں، پروگرام کا حصہ بن سکتے ہیں۔ ایک بات کا خیال رکھیے گا کہ جب بھی آپ ہم سے بات کریں، اپنا سوال پوچھیں، اس وقت اپنی ٹی وی کی آواز آپ بالکل بند کر دیجیے گا۔ جب آپ کا سوال مکمل ہو جائے تو اس کے بعد اپنی ٹی وی کی آواز آپ بڑھا دیجیے گا۔ اس پروگرام میں آج ہمارے ساتھ دو مہمان جڑ رہے ہیں۔ ہمارے پہلے مہمان ہیں پروفیسر اختر الواسع صاحب، اسلامک اسکالر ہیں، اور آپ ہیں مولانا آزاد اردو یونیورسٹی جودھ پور کے صدر۔ میں ان کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ اور ہمارے دوسرے مہمان ہیں عتیق سحر، جو علی گڑھ سے جڑے ہیں ہمارے ساتھ۔ دونوں مہمانان کا جو ہے اس پروگرام میں خیر مقدم ہے، اور میں پروگرام کی شروعات میں عتیق سحر آپ سے درخواست کروں گا کہ ایک پیاری سی حمد یا نعت آپ ہمارے ناظرین کو سنائیں۔ جی بے شک۔ آسرا میرے دل کا لا الہ الا اللہ، آسرا میرے دل کا لا الہ الا اللہ، عرش پر لکھا دیکھا لا الہ الا اللہ، آسرا میرے دل کا۔ انقلاب عالم میں جب بھی تولا جائے گا، کیا بات، انقلاب عالم میں جب بھی تولا جائے گا، سب سے بھاری نکلے گا، سب سے بھاری نکلے گا، لا الہ الا اللہ، سب سے بھاری نکلے گا، لا الہ الا اللہ، آسرا میرے دل کا۔ کیا بات، سبحان اللہ۔ چھٹ رہی ہو جب دنیا، کیا بات، رو رہے ہو گھر والے، چھٹ رہی ہو جب دنیا، رو رہے ہو گھر والے، لب پہ میرے مولا، لب پہ میرے مولا، لا الہ الا اللہ، لب پہ میرے مولا، لا الہ الا اللہ، آسرا میرے دل کا، لا الہ الا اللہ، آسرا میرے دل کا۔ بہت بہت شکریہ عتیق سحر صاحب۔ اس پیاری سے حمد کے بعد آئیے ہم جو ہیں اپنے دوسرے مہمان سے بات کرتے ہیں، پروفیسر اختر الواسع صاحب سے، اور میں ان سے یہ سوال کرنا چاہوں گا۔ پروفیسر صاحب، آپ سے یہ سوال ہے کہ روزے کی فضیلت کیا ہے، اس پر روشنی ڈالیں۔
हेलो जी, मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही है। मेरा आपसे सवाल है कि रोज़े की फजीलत क्या है प्रोफेसर साहब? जी देख रहा हूँ, सामने ही देख रहा हूँ। जी, रोज़े की फजीलत क्या है उस पर रोशनी डालें। जी प्रोफेसर साहब। जी देखिए, ऐसा है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम में रोजे की फर्जियत का हुक्म देते हुए कहा है कि तुम पर रोजे उसी तरह फर्ज किए गए जैसे पिछली उम्मतों पे किए गए थे। एक बात तो इससे ये साबित होती है कि रोजा जो है वो इबादत है जो किसी न किसी रूप में हर मजहबी रिवायत में इस्लाम से पहले भी रही है जी। और दूसरी बात जो है वो ये कि रोजा जो है वो उसका जो मकसद है वो सब्र और इस्तकामत और इस्तकलाल पैदा करना है और इंसान को तकवे वाला बनाना है जी। इसके अलावा एक और बात जो है वो ये कि रोजा जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इंसान को करीब करता है। उसके कि रोजे के बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक और बात कही है कि हर इबादत का सवाब किसी न किसी रूप में मुतय्यन है जी। लेकिन रोजे का सवाब जो है वो अल्लाह जो है उसने अपने पास रखा है और वो इस तरह नवाजता है रोजेदार को कि उसकी कोई हदो हिसाब नहीं होता। एक और बात जो रोजे के हवाले से गैर मामूली अहमियत की है वो ये है कि रोजा जो है वो सिर्फ खाने पीने से और नफसानी ख्वाहिशात से अपने आप को बचाने का नाम नहीं है बल्कि रोजा जो है वो जबान का भी है, रोजा जो है वो आपकी आंख का भी है, रोजा जो है वो आपकी समात का भी है, रोजा जो है वो आपके जो एक्शंस हैं कि न बुराई की तरफ जाओ न बुराई की तरफ हाथ बढ़ाओ जी, तमा लालच और हसद से अपने आप को बचाने का नाम है। रोजा जो है वो एक बात और जो उसकी अहमियत है वो ये है कि रोजेदार जो है वो जब रोजा रखता है देखिए हर क्या जो इबादत है वो किसी न किसी रूप में लोगों की निगाह में आती है। आप नमाज पढ़ते हैं, नमाज फर्ज है और जमात से फर्ज नमाजें पढ़ना जरूरी बताया गया है। इसी तरह से आप ज़कात देते हैं तो ज़कात अगर से कहा गया है कि इस तरह दो कि एक हाथ से दो दूसरे हाथ को खबर ना हो, लेकिन बहरहाल जिसको ज़कात देते हैं उसको पता होता है कि आपने उसके साथ ये अच्छा मामला किया है। इसी तरह हज जो है वो हम सब जानते हैं एक आलमी इज्तिमा होता है, लेकिन रोजा वाहिद इबादत है कि जिसमें नमूद व नुमाइश जो है उसका कोई पहलू नहीं होता जब तक कि आप किसी को ये ना बताएं कि आप रोजे से हैं, उस वक्त तक वो अंदाजा नहीं लगा सकता है। ये एक खास बात है और इस तरह से रोजा जो है वो नमूद व नुमाइश से बचे रहने का नाम है और वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए है। हम एक अपने घर में गर्मी का शदीद जमाना है, लू चल रही है, होंठों पर पपड़ी जमी हुई है, जबान खुश्क हो चुकी है, हलक में कांटे पड़े हुए हैं, घर में हमारे आसपास कोई नहीं है, फ्रिज के अंदर हमारे पास शरबत मौजूद है, ठंडा पानी मौजूद है, लेकिन हम उनका इस्तेमाल नहीं करते। क्यों? कि हमारा खुदा देख रहा है। तो रोजा एक ऐसी इबादत है कि जो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए मखसूस है और अल्लाह ही उसका अजर देने वाला है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब तमीदी कलमात के लिए और रोज़े की फजीलत पर रोशनी डालने के लिए। आइए नाजरीन, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और शामिल करते हैं इस प्रोग्राम के पहले कॉलर को। देखते हैं कॉलर कहाँ से हैं और इनका क्या सवाल है। जी अस्सलाम वालेकुम। रहमतुल्लाह बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? मैं ओल्ड सिटी ईदी बाजार फतेह नगर से बात कर रहा हूँ भाई, नादिना हूँ मैं। ओल्ड सिटी हैदराबाद। हाँ, पहले करता था मैं आपसे 7-8 साल पहले। सवाल क्या आपका? मेरे 3 सवाल है साहब जी। सबसे पहला सवाल ये है साहब कि मैं अपने जैसा कि बाद लोग घरों के सामने जो कारा रख दे रहे हैं साहब, ओल्ड सिटी में गलियों में 20 फीट की 15 फीट की गली रहती, कार इधर हर गली में 1-2-4 कार मिलेंगे साहब आपको, और मोटरसाइकिल तो बाहर रहेंगे मगर कार भी रह रही।
تو ہمارے سر کے نابینا لوگوں کو چلنے کے واسطے بہت مشکل ہوتا، اور کوئی گھر جل گیا، کچھ حادثے ہو گئے تو آنے کو بہت مشکل ہوتی. کچھ بولے تو کیا بولتے ہمارے گھر کے سامنے ہم رکھ لے رہے ہیں، تو ایسے سب کو کیا گناہ ہے یہ بولے تو میرا. دوسرا سوال میرا یہ صاحب کہ اپنے جیسا کہ مثال کے طور پہ اب شوہر کی اطاعت کرنا بہت ضروری ہے بیویاں، مگر شوہر کی اطاعت نہیں کر رہے ہیں، نافرمانی بہت کر رہے ہیں، شوہر کی خدمت نہیں کر رہے ہیں. اب ایسا نافرمانی کرنے والوں کو عورت کو کیا گناہ ہے بولے تو برابر نہیں ہے. اور تیسرا سوال میرا یہ ہے صاحب مفتی صاحب سے کہ اپنے جو مثال کے طور پہ جو لوگ اٹھے کٹے بھی رہتے ہیں مگر لوگوں کے پاس جا کے منگتے صاحب، ان کے پاس رہنے کو کھانے ہونے کو بھی رہتی جو ضرورت رہتی، بس یہاں تک لگ کے غریب بل کے بہت لوگ دیتے مگر پھر لے آ کے دکانوں پہ بیچ لیتے صاحب. ایسے لوگ لینا کیا گناہ ہے؟ اور اٹھے کٹے طاقتور رہ کے کرے تو بہت مہربانی کی بولے تو میرا. اور فون پہ بولیے ذرا، مہربانی تھی میرے کہنے لائق. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. جی پروفیسر صاحب، اس سے پہلے کچھ اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. کیا ان کے سوال تھے؟ اصل میں آواز کی وجہ سے پریشانی ہو رہی ہے. جی ان کے 3 سوال تھے پروفیسر صاحب، 3 سوال تھے. انہوں نے پہلا جو سوال کیا ہے وہ یہ ہے کہ جیسے چھوٹی پتلی گلیاں ہوتی ہیں، سامنے لوگ جو ہے 4 ویلر کھڑی کر دیتے ہیں یا 2 ویلر کھڑی کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے لوگوں کو نکلنا مشکل ہو جاتا ہے. نابینا لوگوں کے لیے، خاص کر کے عمر دراز لوگوں کے لیے نکلنا مشکل ہو جاتا ہے. تو ایسے لوگوں کے لیے شریعت میں کیا حکم ہے؟ ان کے اوپر کیا گناہ پڑے گا؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ میں بتا دوں کہ میں مفتی نہیں ہوں، لیکن ایک عام مسلمان کے حیثیت سے میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہم جس دین کے ماننے والے ہیں اس دین کے اندر راستوں کا بھی حق بتایا گیا ہے. اور راستوں کا حق یہ ہے کہ ہم کشادگی کو تنگی میں نہ بدلیں، لوگوں کے لیے راحت کے بجائے مشکلوں کا سامان نہ کریں، ہم ایسی کوئی رکاوٹ پیدا نہ کریں جس سے لوگوں کی آمد و رفت میں پریشانیاں ہوں. تو اس بات کا خود خیال رکھنا چاہیے اور اپنی گاڑیوں کو اپنے گھروں میں رکھیں یا اس طرح رکھیں کہ جو نابینا یا بزرگ تو کیا خواتین ہیں برقع پوش یا بچے یا کوئی بھی شخص ہے، اس کے آنے جانے میں کوئی رکاوٹ نہ پڑے. اور جو جان بوجھ کے ایسا کرتا ہے وہ اللہ کی ناراضگی کو مول لیتا ہے. جی پروفیسر صاحب، ایک دوسرا سوال تھا جو میں سمجھتا ہوں ہمارے سارے ناظرین کو سمجھنا چاہیے کہ جیسے جو انہوں نے سوال کیا تھا کہ شوہر کی اطاعت ہر بیوی کو کرنا چاہیے، تو صرف ایک یہ طرفہ سوال تھا کہ بیوی کو شوہر کی اطاعت کرنا چاہیے، لیکن شوہر کو بیوی کا کیا خیال رکھنا چاہیے وہ بھی آپ ہمارے ناظرین کو بتا دیں. دیکھیے، ایسا ہے کہ اسلام میں عورت اور مرد کا جو ازدواجی رشتہ ہے وہ برابر کا ہے. جی ایسا نہیں ہے کہ عورتوں پر ساری ذمہ داری ڈال دی گئی ہوں اور مرد کو سارے حقوق دے دیے گئے ہوں. ہر حق جو ہے وہ کسی فرد کے ساتھ جوڑا ہوا ہے، اور ہر حق اور فرد جو ہے وہ ہر فرد کے ساتھ ہے، چاہے عورت ہو یا مرد ہو. جس طرح عورتوں کو مردوں کا خیال رکھنا چاہیے، اسی طرح مردوں کو بھی عورتوں کا خیال رکھنا چاہیے. ہمیں یہ نہیں بولنا چاہیے کہ قرآن کریم میں جہاں مردوں کی خصوصیات بتائی گئی ہیں وہیں برابر سے فوراً کے فوراً عورتوں کی بھی خصوصیات وہی بتائی گئی ہیں جو مردوں کی ہیں. مسلمین و مسلمات، مومنین و مومنات، اسی طرح سے آپ پڑھتے چلے جائیے، آپ کو مل جائے گا. تو ایک بات کا یہ خیال رکھنا چاہیے، اور یہ خیال رکھنا چاہیے کہ ہم کسی کے ساتھ وہ معاملہ نہ کریں جو اللہ کو ناپسند ہو. اللہ جو ہے وہ غیر منصفانہ عمل کو، سلوک کو اور رویے کو روا نہیں رکھتا ہے اور نہ جائز سمجھتا ہے. تو ہمیں اپنی بیویوں کا خیال رکھنا چاہیے. میاں اور بیوی کو اللہ نے ایک دوسرے کا لباس قرار دیا ہے قرآن مجید میں، اور یاد رکھیے ایسا نہیں ہو سکتا کہ 4 فٹ والے کو 6 فٹ والے کا لباس ہو کیا میں آئے دیا جائے، بلکہ جب یہ لباس کی بات کہی گئی ہے تو ایک طرح سے مساوات کی بات کہی گئی ہے اور برابری کی بات کہی گئی ہے. اس کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے.
عورتوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی عصمت و عفت کی نگہبانی کریں، اپنے گھروں کی ایک طرح سے ملکہ رہیں، محوری کردار ادا کریں، اور مردوں کا یہ فرض ہے کہ عورتوں کی تمام جتنی جائز ضروریات ہیں اور جو کچھ اللہ اور اس کے رسول نے عورتوں کو حق دیے ہیں ان کی ادائیگی کا اہتمام کریں۔ جی بہت بہت شکریہ پروفیسر صاحب۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام رمضان ٹائم، فی الحال وقت ہو چلا یہاں پر ایک چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے، آپ جڑے رہیے ہمارے ساتھ، ہم ملتے ہیں اس چھوٹے سے بریک کے بعد۔ ناظرین بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یہ لائیو فون ان پروگرام رمضان ٹائم، اور ہمارے ساتھ جو دو مہمان جڑے ہیں ان کے بارے میں ایک بار پھر بتا دوں جنہوں نے ابھی ٹی وی آن کیا ہے۔ ہمارے پہلے مہمان ہیں پروفیسر اختر الواسع صاحب، اسلامک اسکالر ہیں اور آپ ہیں صدر مولانا آزاد یونیورسٹی جودھ پور میں، اور ہمارے دوسرے مہمان جو علی گڑھ سے جڑے ہیں عتیق سحر صاحب، دونوں کا بریک کے بعد ایک بار پھر خیر مقدم ہے۔ اور عتیق سحر صاحب میں چاہوں گا کہ ہمارے ناظرین کے لیے ایک خوبصورت سی نعت ایک بار پھر آپ پیش کریں۔ جی جی بے شک، بالکل ضروری۔ جی نعت پاک کا مطلب پیش خدمت ہے۔ بیچ کلمہ منان ان کا ہے، کتنا اعلیٰ مقام ان کا ہے، بیچ کلمہ منان ان کا ہے، نفس عالم ہے جن کے ہاتھوں میں، نفس عالم ہے جن کے ہاتھوں میں، یہ بھی ادنا غلام ان کا ہے، یہ بھی ادنا غلام ان کا ہے، بیچ کلمہ منام ان کا ہے، التحیات میں سلام ان پر، التحیات میں سلام ان پر، اور درود منام ان کا ہے، اور درود منام ان کا ہے، کتنا اعلیٰ مقام ان کا ہے، نام کلمے میں اور اذانوں میں، کیا بات، نام کلمے میں اور اذانوں میں، ذکر بس صبح و شام ان کا ہے، ذکر بس صبح و شام ان کا
कितना आला मकाम उनका है, बीच कलमा में नाम उनका है। बहुत खूब, बहुत बहुत शुक्रिया अतीक सहर साहब। आइए नाजरीन, प्रोग्राम में कुछ कॉलर्स को शामिल करते हैं इस प्यारी सी नात के बाद। देखते हैं ये साहब कौन है और कहाँ से इनका सवाल है। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। गालिबन कॉल ड्रॉप हो गया। आइए नाज़रीन, एक दूसरे कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं खाटू श्याम जी राजस्थान से बात कर रहा हूँ। मैं मौलाना साहब से कुछ चंद सवाल पूछने थे मेरे को। जी जी, सवाल कीजिए। जी मेरा पहला सवाल तो ये है कि ये जो लॉकडाउन लगा हुआ है जी, इस वक्त क्या है कि घर में अकेले हैं, जैसे अकेला इंसान तरावी पढ़ सकता है क्या? जी, और कोई सवाल? और दूसरा सवाल ये है कि हर जुम्मे का खुतबा अलग होता है क्या? हर जुमे का खुतबा? हाँ। तीसरा सवाल ये है कि जैसे तरावी के लिए और तहज्जुद के लिए ज्यादा सूरतें याद करना जरूरी है क्या? जैसे चंद सूरतें, मेरे को 6 सूरतें याद है, तो मैं तरावी और ये अपने तहज्जुद पढ़ सकता हूँ क्या? जी, इससे पहले भी आपने प्रोग्राम अगर हमारा देखा होगा तो मुफ्ती साहबान ने क्लियर बता दिया था कि अगर आपको 2 सूरतें भी याद है, एक सूरत भी याद है, तो आप तरावी पढ़ सकते हैं। जी जी, कुछ दिनों पहले से मतलब ये आपका चैनल में मेरे को मिला है, इसलिए मैं आपका चैनल डेली देखता हूँ मैं। जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने से। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरम, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? हजरत जनाब मोहम्मद शहजाद अली बात कर रहा हूँ मुरादाबाद से। मोहम्मद जी शहजाद अली साहब, सवाल कीजिए। जी हजरत, मैं ये अर्ज कर रहा था कि रोजे की हालत में जो थूक बार बार आता है और बाई चांस कभी कभी पूरा निकल भी नहीं पाता और हलक के अंदर चला जाता है, तो क्या इससे रोजा टूट जाता है या रह जाता है? ठीक, और कोई सवाल आपका? और हजरत मुझे एक नात की फरमाइश करनी थी। मेरा भाई है अबू बकर, उसकी फरमाइश थी लप्पे सल्ले अल्लाह के तराने आज के आंखों में आए हुए हैं, ये ना शरीफ सुनवा दीजिए। लप्पे सल्ले अल्लाह के तराने, ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए मुरादाबाद से। जी प्रोफेसर साहब, जो सवाल इन्होंने राजस्थान से किया था, पहला सवाल है कि जैसे अगर कोई इंसान घर में है, ज्यादा लोग नहीं है, तो क्या घर में अकेले इबादत कर सकता है, तरावी पढ़ सकता है? ऐसा है कि याद रखिए, आम दिनों के अंदर भी, ये तो कोरोना वायरस का जमाना है, तालाबंदी की वजह से हम अपने घरों के अंदर बंद होकर रह गए हैं जी। लेकिन आम दिनों में भी जो फर्ज नमाजें हैं वो कही गई हैं कि जमात से पढ़ें जी। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस पैगाम को हमें नहीं भूलना चाहिए जब उन्होंने फरमाया कि अपने घरों को कब्रिस्तान मत बनाओ, यानी फर्ज नमाजें तो मस्जिदों में अदा करो, लेकिन बकिया नमाजें जो हैं वो अपने घरों में पढ़ो। और दूसरी बात यह है कि आजकल तो मजबूरी है, उलमाए दीन और मुफ्तियान शरे मतीन ने हंगामी हालात को और मजबूरियों को देखते हुए ये हुक्म दे दिया है कि फर्ज नमाजें भी घरों में पढ़ी जाएं, जुमे की नमाज की जगह जोहर की नमाज पढ़ी जाए, तरावी भी घर में अदा की जाए, ये तो कहा ही गया है। लेकिन एक बात का जो और ख्याल रखना चाहिए वो ये कि तन्हाई की इबादत जो है, यानी उसके अंदर जिस तरह अल्लाह से गिड़गिड़ा कर जी आदमी बंदा अपना ताल्लुक कायम करता है, उससे दुआएं मांगता है, रोता है, अपने गुनाहों के लिए तौबा और इस्तग़फ़ार करता है, वो अल्लाह को बेहद पसंद है, इसलिए इसमें कोई कबाहत नहीं है। एक बात जो और समझनी चाहिए वो ये कि अल्लाह नियतों पे फैसला करता है, इसलिए आपकी नीयत को देख रहा है कि आप
दूसरी बात जो है वो ये कि अल्लाह हमसे उसी बारे में सवाल करेगा जिसके लिए उसने हमें मुकल्लफ बनाया था, कॉम्पिटेंट बनाया था, समर्थ बनाया था। अगर हम उस पोजीशन में नहीं हैं कि वो काम कर सकें जिसके लिए हुक्म दिया गया है, तो अल्लाह हमें हमारी मजबूरी को, परेशानी को जानता है, वो हमसे उसके बारे में सवाल नहीं करेगा उस वक्त तक जब तक कि हम खुद बगैर किसी वजह के उसकी खिलाफ वर्जी करें। जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब। और मुरादाबाद से मोहम्मद शहजाद साहब ने सवाल किया था कि जैसे अगर किसी को थूक ज़्यादा आता है रोज़े की हालत में, तो वो अगर निकल लेगा तो उसका रोज़ा तो ज़ायल नहीं होगा, ख़त्म तो नहीं होगा, टूटेगा तो नहीं? देखिए, एक बात आप समझिए, मैंने अभी ये बात कही, नियत की बात कही, इन्नमल अमालु बिन्नियत, नियत का दारोमदार जो है वो काहे पर है? वो नियत का दारोमदार जो है इस पर है कि आपकी इंटेंशन क्या है, आपका इरादा क्या है। अगर आप प्यास बुझाने के लिए, गले की खुश्की दूर करने के लिए जानबूझ के थूक का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसके अंदर एक थोड़ा सा मसला है। लेकिन अदरवाइज जो है, अगर आपकी नीयत वो नहीं है, मजबूरी है, तो उससे रोजा नहीं टूटता है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब। अच्छा, रोज़े की हम बात करें, रोज़े की जैसे कि आपने तमहीदी कलमात में भी बयान फरमाया था, रोज़ा जो है समाजी और इनफरादी एतबार से क्या अहमियत रखता है? देखिए, ऐसा है कि पहले हम इनफरादी की बात करते हैं जी। जो व्यक्तिगत रूप से इंडिविजुअली किस तरह रोजा आदमी को फायदा पहुंचाता है। इस तरह पहुंचाता है कि जब हम कम सोते हैं, कम खाते हैं, कम पीते हैं, नफसानी ख्वाहिशात से अपने आप को बचाते हैं, बुराइयों से अपने को दूर रखते हैं, तो नतीजा ये होता है कि हमारे यहाँ खुद ब खुद एक खुशी का एहसास होता है जी। नेकी का जज्बा परवान चढ़ता है। और एक बात जो है वो ये कि हमारा जो निज़ाम हज़्म है उस पर कम बोझ पड़ता है। नतीजे के अंदर उसको फायदा होता है बदन को हमारे। आप जानते हैं कि हर मशीन को एक सर्विस की जरूरत होती है। रमजान का महीना जो हमारा निज़ाम हज़्म है और हमारा जिस्म है उसके लिए एक सर्विसिंग का महीना भी है। और एक बात का ख्याल रखना चाहिए, दुनिया में भूख से इतने लोग नहीं मरते जितने के ओवर ईटिंग से मरते हैं जी। इसलिए जो हमें रोजे के अंदर हम कम खाते हैं उससे फायदा होता है। एक और बात जो है वो ये, समाजी एतबार से अगर आप देखें तो हमें ये पता चलता है कि जब एक रोजेदार जो कि बुनियादी तौर पर तमाम सहूलतें जिसे हासिल हैं, जो कि मालदार है, जिसके पास हर चीज, हर नेमत मौजूद है, फल हो या ग़िज़ा हो या कोई भी चीज, वो जब रोजे के से रखता है और उस अमल से गुजरता है तो नतीजे में उसे प्यास और भूख की शिद्दत और तकलीफ का अंदाजा होता है। और इस तरह वो समाज के अंदर जो गरीब लोग हैं जी, जो दरिद्र हैं, नादार हैं, उन क्या खते इफलास से नीचे रहते हैं, उनके दुख और दर्द का अंदाजा होता है। और उसके नतीजे में उसके अंदर एक सिले रहमी का जज्बा और एक मोहब्बत और प्यार का जज्बा, लोगों की मदद करने का जज्बा पैदा होता है और इस तरह से वो लोगों के काम आता है। इसीलिए रमजान जो है फाइनेंशियल ईयर नहीं है इस्लाम का, लेकिन ज्यादातर लोग ज़कात का जो की अदायगी करते हैं वो इसीलिए रमजान में करते हैं। सदक़े और फितरात की अदायगी जो है उसके लिए इस महीने को मुंतखब करते हैं। क्यों? ताकि इस बहाने गरीब लोगों तक अल्लाह की वो नेमतें पहुंच जाएं जिनकी के आम लोगों को जरूरत होती है। तो इस तरह से जो इफलास की और अमीरी और गरीबी की खलीज है वो कम होती है। जी, आपने मेल जोल की बात कही, भाईचारे की बात कही, तो उसमें एक चीज़ ये भी कहना चाहूँगा कि रमज़ान जो है हमें
میل جول بھی سکھاتا ہے. میں سیاسی پارٹی کی بات افطار پارٹی کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں آپس میں جو رمضان میں لوگ ایک دوسرے کے گھر پہ آتے جاتے ہیں, افطار پارٹی کرتے ہیں, وہ میل جول جو بڑھ جاتا ہے, اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ نہیں دیکھیے ایسا ہے کہ ایک صلہ رحمی اور اکرام مسلم جو ہے وہ روزے کے بنیادی اجزاء ہیں, اس سے ہمیں کوئی انکار نہیں ہے. ہمیں روزہ افطار کرنا بھی چاہیے اور کرانا بھی چاہیے, لیکن اس میں نمائش کا پہلو نہیں ہونا چاہیے. اور وہ صرف یہ کہ اپنوں کی فکر نہیں کرنی چاہیے, بلکہ سماج کے غیر جو ہیں جن کے پاس وہ نعمتیں نہیں پہنچ رہی ہیں ان کے افطار کی بھی فکر کرنی چاہیے, یہ خیال رکھنا چاہیے. اور نہیں اس سے میل جول بھی بڑھتا ہے اور سماج کے اندر جو ہے دوری اور تفریق بھی کم ہوتی ہے. جی بہت بہت شکریہ پروفیسر صاحب. آئیے ناظرین کچھ اور کالرز کو اس پروگرام میں شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں پنجاب سے بات کر رہا ہوں, جلندھر سے. جی سوال کیجئے. جی آپ کو رمضان مبارک تینوں کو. آپ تمام ناظرین کو اردو چینل کی جانب سے بھی رمضان مبارک ہو, نیوز 18 اردو چینل کی طرف سے رمضان مبارک ہو آپ تمام حضرات کو. جی کیا سوال ہے بھائی آپ کا؟ جی میرا سوال ہے کہ آپ کے ٹی وی کے اوپر ایڈ آتا ہے ٹائم ٹیبل رمضان کی افطاری کا, جی لیکن ہمارے پنجاب کا میں پڑھتا ہوں لیکن کہیں نہیں آ رہا ہے. لیکن ہم کیا کریں, ہمارے پنجاب میں مسجدیں کم ہیں تو اسی کی وجہ سے مثلاً ہمیں پتہ نہیں چلتا افطاری کا اور زرگی کا. جی آپ جو ہے اب پنجاب کا اپنے جالندھر کا جو ہے ٹائم ٹیبل بھیج دیجئے, انشاءاللہ مینجمنٹ سے بات کر کے اس کو بھی انشاءاللہ شامل کر لیں گے, آپ کی بات وہاں تک پہنچا دیں گے. آپ جو ہے وہاں کا نمبر جو ٹائم ٹیبل بھیج دیجئے. کوئی سوال آپ کا اگر ہو تو وہ بتا دیجئے وہ بھی. جی دوسرا سوال ہے کہ جیسے ہمیں ادھر پنجاب میں ہمارے مسجدیں کم ہیں. جو نہیں معزز کالر ہیں. جی ہاں پروفیسر صاحب جی بات عرض کرنا چاہوں گا جی کہ انہیں اصل میں بیسیکلی جو اخبارات کے اندر غروب آفتاب کا وقت ہے اس سے روزے کو دیکھنا چاہیے اور طے کرنا چاہیے. اور لدھیانہ کے اندر جو احرار کی جماعت کے امیر ہیں ان سے اس سلسلے میں رجوع کرنا چاہیے. جی بہت بہت شکریہ پروفیسر صاحب. جی بھائی کچھ اور سوال آپ کا؟ شکریہ جی, مہربانی. سمجھ گئے ہم آپ کے اخبار کے اوپر یا کارڈ کہیں مسجد سے لے لیں. ٹھیک ہے جی کوئی سوال آپ کا ہے رمضان سے متعلق؟ غالباً کال ڈراپ ہو گیا. آئیے ناظرین ایک دوسرے کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. ہلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ جی بمبئی سے ملار سے بات کر رہا ہوں. عبدالسلام سے ایک نام ہے. جی سوال کیجئے. جی سوال ایسا ہے کہ ہم لوگ گھر پہ 2 بچے ہیں اور 2 میاں بیوی ہیں ہم لوگ. اچھا اس میں تراویح پڑھ سکتے ہیں کیا گھر پہ, یہ سوال تھا. جی ٹھیک ہے. اور کوئی سوال آپ کا؟ آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. اردو ہے نا, 1 منٹ. جی محترمہ کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ ہیلو جی کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناسک مہاراشٹر سے سلمہ بول رہی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سوال کیجئے. کل نا وہ آخر میں یہ لگا تھا نا, پروگرام کا ٹائم ختم ہوتے آیا تھا تو ایک ہی سوال کا جواب دیے, تو اس لیے ذرا آپ مہربانی کر کے آج بات کرا دو. جی سوال کیا ہے آپ کا؟ 2-3 سوال ہے میرے, میں مولانا سے بات کرا دیجیے آپ. مولانا صاحب آپ کو سن رہے ہیں, آپ سوال کیجئے. جی اچھا. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. محترمہ ٹائم نہیں ہے, بہت کم ٹائم ہے, سوال بتائیے جلدی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بیوی سوال پوچھئے. پروفیسر صاحب سے یہ پوچھنا تھا کہ وہ یہ رمضان میں یہ جو شب قدر میں نفل نمازیں پڑھتے تو وہ اتنے سورے کے بعد اتنے سورے پڑھنا چاہیے, سورہ اخلاص, وہ ایک بار پڑھنے سے نہیں ہوتا کہ وہ نمازوں کے لیے ایسا ضروری ہے کہ اتنی بار پڑھو یہ وہ. اور
बगैर वजू के दरूद शरीफ और इस्तगफार पढ़ सकते क्या? तस्बीह दूसरी के वजू के बगैर नहीं पढ़ सकते। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। आइए नाजरीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कहाँ से बात कर रही हैं आप? दिल्ली से। जी मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं आप? दिल्ली से। सवाल कीजिए। कह रही हूँ घर में हमेशा कलेश होता रहता, उसके लिए दुआ क्या है? घर में हमेशा कलेश होता रहता है घर में। जी, ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी प्रोफेसर साहब, आपने हालांकि जवाब दे दिया था, लेकिन अब्दुल सलाम साहब ने जो है मुंबई से कॉल किया। शायद वो शुरू से हमारा प्रोग्राम नहीं देख पाए थे कि अगर एक घर में मियाँ बीवी बच्चे हैं और चूँकि लॉकडाउन चल रहा है तो क्या घर में मियाँ बीवी और बच्चे बाजमात नमाज पढ़ सकते हैं और तरावी पढ़ सकते हैं? नहीं, बिल्कुल पढ़नी चाहिए, कोई परेशानी की बात नहीं है। ऐसा है, और क्या बच्चे जो हैं अगर छोटे भी हैं और वो खड़े होते हैं तो अच्छी बात है, इस तरह तरबियत होती है। दूसरे उनमें शौक पैदा होता है, इसलिए वो करना चाहिए। दूसरे जो हमारी बहन ने अभी नासिक से सवाल किया था जी, उनसे वो सवाल क्या था उनका? शब कदर में उन्होंने बोला था, क्या सवाल था उनका? जी, शब कदर में उन्होंने कहा था कि अगर जैसे नहीं वो, हाँ, तो शब कदर के अंदर जो है वो अपने जी शब जी प्रोफेसर साहब, आवाज आ रही मेरी आप तक? शब कदर में उन्होंने बोला था सूरह इखलास, आ रही है जी, सूरह इखलास के बारे में उन्होंने सवाल किया था कि अगर एक बार उसको पढ़ना है। ऐसा है कि सूरह इखलास जो है उसको नहीं उसको 1/3 कुरान कहा गया है जी, इसलिए कि उसमें तौहीद बारी ताला का जितना जामे लेकिन इजमाली तारुफ कराया गया है वो गैर मामूली तौर पे है, इसलिए उसका क्या में की तिलावत करनी चाहिए और उसमें कोई परेशानी की बात नहीं है। लेकिन शब कद्र जो है उसके अंदर अल्लाह नवाफिल जो हैं उसमें दूसरी सूरतें और आयात जो हैं उसी तरह पढ़ सकते हैं जैसे दूसरी पढ़ रहे हैं। कोई उसमें तहदीद और पाबंदी नहीं है कि एक दफे पढ़ो या 2 दफे पढ़ो। जी जी प्रोफेसर साहब, अब एक सवाल जो है समाजी सवाल है, मैं करना चाहूँगा। और वो जो कलेश वाली बात अभी बहन ने पूछी थी, जी जी उनसे नहीं, जो कलेश वाली घरों के अंदर एक तरह से क्या परेशानी रहती है, झगड़ा रहता है, उसके लिए ये है कि एक तो दुरूद की तस्बीह पढ़ते रहिए जी, और दूसरे जो है वो मऊज़तैन जो है कुल औज़ु बिरब्बिल फलक और कुल औज़ु बिरब्बिन नास जो है उसकी तिलावत करनी चाहिए और अपने ऊपर और घर वालों पे फूकते रहना चाहिए। अल्लाह बड़ा रहीम और करीम है, वो मुसब्बिबुल असबाब है, काज़िउल हाजात है, मुश्किल कुशाए हकीकी है, वो आपकी परेशानी दूर करे। जी बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब। और अतीक साहब, हमारे साथ एक फरमाइश आई थी, मोहम्मद शहजाद अली साहब ने एक नात की फरमाइश करी थी, तो मैं चाहूँगा कि वो नात जो है आप सुना दें। अगर आपको वो याद हो, लब्बे सल्ले अला के तराने, या उसके अलावा कोई भी नात हो तो वो आप सुना दें। जी अतीक साहब। जी जी अतीक साहब, आपकी आवाज़ हम तक सही नहीं पहुंच पा रही, मैं माजरा चाहूँगा। प्रोफेसर साहब, कुछ और कॉलर्स को अपने प्रोग्राम में शामिल कर लेते हैं और देखते हैं कि कॉलर्स कहाँ से, उनके क्या सवालात हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। गालिबन कॉल ड्रॉप हो गया। प्रोफेसर साहब, ज़कात को लेकर एक हमारा सवाल है कि जैसे जो हम ज़कात निकालते हैं अपने माल और दौलत में से 2.5%, अगर वो सही तरीके से निकाला जाए तो मैं नहीं समझता हूँ कि कोई भी हिंदुस्तान में भूखा मर सकता है। ये ज़कात जो है क्या मैसेज देना चाहता है?
نہیں دیکھیے ایسا ہے کہ اسلام جو ہے اس کی یہ سب سے بڑی خوبی ہے کہ وہ عام طور پہ ہمارے یہاں ایک تاثر قائم کر دیا گیا ہے اور اس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث کو ذریعہ بھی بنایا گیا ہے. اس سے غلط ہونے میں کوئی وہ نہیں ہے, وہ بالکل غلط نہیں ہے, بالکل صحیح ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الفقر فخری, مجھے اپنے فقر پہ فخر ہے. لیکن ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کا جو فقر تھا وہ اختیاری تھا, اضطراری نہیں تھا. آپ نے خود زندگی اس سطح پہ گزارنا پسند کیا جہاں پر کہ غریب سے غریب آدمی جب آپ کی طرف دیکھے تو آپ کو اپنا آئیڈیل پائے. جب ہم نے دیکھا کہ غزوہ خندق کے موقع پہ جب بھوک اور پیاس کی شدت سے صحابہ کے پیٹ پر ایک ایک پتھر بندھا ہوا تھا تو نبی کے پیٹ پر 2 پتھر بندھے ہوئے تھے, اتنی تکلیف میں تھے. ایک بات تو یہ, لیکن ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ اللہ کے رسول نے یہ بھی فرمایا ہے کہ فقر جو ہے وہ کفر کی طرف لے جاتا ہے. اسلام وہ مذہب ہے جو اپنے ماننے والوں کو متمول, صاحب ثروت اور مالدار دیکھنا چاہتا ہے. اور اسی لیے قرآن کریم میں نماز کے حکم کے ساتھ اکثر جگہوں پہ زکوٰۃ کا حکم بھی آیا ہے. اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ, نماز قائم کرو, زکوٰۃ دو. زکوٰۃ دینے والا کون ہوگا؟ زکوٰۃ دینے والا سب سے غریب آدمی وہ ہوگا جس کے پاس اپنی تمام جائز ضروریات کے علاوہ سال بھر تک 7.5 تولے سونا یا 52 تولے چاندی اس کے پاس یا اس کے مثل سیونگ ہو. اور زکوٰۃ جو ہے وہ ارننگ پہ نہیں ہے, سیونگ پہ ہے. بہت دلچسپ بات ہے, یہ بھی خیال رکھنا چاہیے. اور ساتھ میں یہ بات ہے کہ جب آپ زکوٰۃ دیں گے تو بنیادی طور پہ آپ سماج کے اندر جو معاشی تفریق ہے اس کو کم کریں گے. آپ لڑکیاں پیسوں کی کمی کی وجہ سے شادی سے نہیں رکے رہیں گے, طالب علم تعلیم کے حصول سے بیگانے نہیں رہیں گے. وہ لوگ جو سماج کے بنیاد گزار ہیں, خدمت گزار ہیں, لیکن جن کے پاس وسائل نہیں ہیں یا اتنا وقت نہیں ہے کہ وہ اپنے اور اپنے گھر والوں کی کفالت کے لیے سوچ سکیں, ایسے لوگوں کی مدد کر کے آپ سماج کے اندر ایک بہتر نظم اور نظام قائم کریں گے. تو یہ تمام چیزیں ہیں جو سماج کو ایک دوسرے سے قریب لاتی ہیں اور زکوٰۃ ان کے اندر سب سے بہتر ذریعہ ہے. ایک بات جو مجھے آپ سے اور اس میں کہنی ہے, 2.5% زکوٰۃ کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ ہر صاحب نصاب پر فرض ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن 2.5% جو ہے وہ صرف یہی نہیں ہے کہ 2.5%. بابا فرید الدین گنج شکر جو ہیں ان سے کسی نے پوچھا تھا بابا زکوٰۃ کا کیا حکم ہے؟ آپ نے کہا کہ زکوٰۃ شریعت یہ ہے کہ 2.5% دے دو, بقیہ اپنے پاس رکھ لو. زکوٰۃ طریقت یہ ہے کہ 2.5% اپنے پاس رکھو, بقیہ راہ خدا میں خرچ کرو. اور زکوٰۃ حقیقت یہ ہے کہ اپنے پاس کچھ مت رکھو, سب کچھ راہ خدا میں غریبوں میں تقسیم کرو. تو ہمیں اس پر غور کرنا چاہیے. آج ہمارے مدارس, آج ہمارے بہت سے اب کالج اور یونیورسٹیاں ہیں جو کہ اس تالہ بندی کی وجہ سے پریشانی کا شکار ہیں. ان کے کفالت جو ہے اس وقت امت کی ذمہ داری ہے اور وہ ہمیں کرنی چاہیے. لیکن یہ یاد رکھنا چاہیے کہ زکوٰۃ کا سب سے پہلا مستحق وہ ہے جو آپ سے سب سے زیادہ اقرب ہے, یعنی قریب ہے اور پریشان حال ہے. اس بات کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے. جی بہت بہت شکریہ پروفیسر صاحب, تمام سوالوں کے آپ نے جوابات دیے اور ہم سے جڑنے کے لیے بہت بہت آپ کا شکریہ. اور عتیق سحر صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے. تو ناظرین یہ تھا ہمارا پروگرام رمضان ٹائم. فی الحال یہ پروگرام اب یہیں پہ ختم ہوتا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان احمد راحیل پاشا کو اجازت دیجیے. کل انشاءاللہ آپ سے پھر 4:56 پر شام میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے اور آپ دیکھتے رہیے نیوز 18 اردو.